لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کی آل پر، پیارے ویوزر، پیارے بہن بھائی، امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، آباد ہوں گے۔ پیارے ویوزر، پیارے بہن بھائی، آج ہم آپ کو نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان دکھا رہے ہیں۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج ایک واقعہ پیش آیا ہے۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک سانپ کا بچہ موجود تھا۔ سانپ کا بچہ موجود تھا کھوسے کے اندر، احتیاطاً ہم نے دیکھ لیا، بڑا بچہ تھا سانپ کا۔ تو اللہ تعالیٰ درود پاک کی برکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بچاتا ہے لوگوں، درود پاک کی برکت اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کی حفاظت فرما دیتے ہیں۔ پیارے ویوزر، اللہ تعالیٰ کی صفت کو ماننے والے، درود پاک کو ماننے پہچاننے والے، چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیا کریں۔ پیارے ویوزر، سب کچھ کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ تعالیٰ کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ تقریباً دیکھیں آپ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر مال کو لانے والے کون ہوتے ہیں، اتارنے والے کون ہوتے ہیں، ڈالنے والے کون ہوتے ہیں، بیچنے والے کون ہوتے ہیں، کتنے ہوتے ہیں، یہ اللہ کے علم میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتنے لوگوں کی جان آج بچائی ہے۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج کھوسے کے اندر سانپ موجود تھا، سانپ کھوسے کے اندر، تو پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو بچا دیا۔ آج درود پاک کی برکت ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اوکے، اللہ حافظ۔